اعتقادی طور پر گمراہ، اخلاقی طور پر کھٹیا، اور یہی آئیں گے۔ نیک متقی صالح لوگ اس قوم کو نہ چاہیے نہ قوم کا مطالبہ، اور جس نظام کے ذریعے تم افراد منتخب کر کے لاتے ہو، اس نظام کے ذریعے بد سے بدتر آئیں گے، اچھا کبھی نہیں آئے گا۔ اس معاشرے کی عورت زنا، بے پردگی، اوریالی، فحاشی، جس کو تم نے ریلوے کے ٹکٹ گھر پہ بٹھا دیا ہے، دفتروں کی استقبالیے پر بٹھا دیا ہے، ہوائی جہازوں میں ایئر ہوسٹس بنا دیا ہے، ہوٹلوں میں اس کو استقبالی کے لیے کھڑا کر دیا، ویلکم سر، کم آن سر، اس معاشرے میں یہ عورت مجھے منتخب کرے گی؟ ہاں، اس عورت کو اس مقام پر بٹھانے والا مجھے منتخب کرے گا، رشوت دینے والا دینے والا مجھے منتخب کرے گا، چور کی ضمانت دینے والا، اس کی سرپرستی کرنے والا مجھے دے گا ووٹ، جو ذمہ دار، جاگیردار، وڈیرا، اپنی ماں کا حصہ، بہن کا حصہ، بیٹی کا حصہ، بیوی کا حصہ کھا جاتا ہے، حرام کھاتا ہے، خنزیر کھاتا ہے، سور کا گوشت کھا لے تو شاید بخشش ہو جائے، اس کا ایک لقمہ اگر اس نے کھایا اس کی بخشش نہیں ہوگی، نہیں ہوگی اس مزدور کی بخشش، بیت اللہ میں مر جائے نہیں ہوگی۔ یہ مجھے منتخب کریں گے، جو بینک سے قرض دینے کے بعد واپس دینے کا نام ہی نہیں دیتی۔ اس معاشرے کے لوگ، ایسے لوگ کو منتخب کریں گے، مشورہ بین ہم نے، جس کام کے لیے مشورہ دینا ہے اس میں چوری شامل نہیں، ڈاکہ نہیں، زنا نہیں، شراب نہیں، جوا نہیں، ظلم نہیں، تشدد نہیں، وہ تو کسی نیکی کے بھلائی کے کام کے اندر مشورہ دینا، کیسے کریں، لوگوں کو نماز کی طرف کیسے لائیں، بھلائی کی طرف کیسے لائیں، برائی کو ختم کیسے کریں، تو اس کے لیے مشورہ تو وہی دے گا جو اس کا اہل ہوگا۔ فرمایا ہوں سب سے تمہارے حکمران کون ہوں؟ خیام، تم میں بہتر لوگ، علاقہ نمراو خیام، واغنیاو سمحاو تمہارے مال دولت والے صاحب خیر ہوں، سخی ہوں۔ سخاوت یہ نہیں ہے کہ شراب بہت خرید دی، تبلی کو بڑے پیسے دے دیے، یہ سخاوت نہیں، یہ کیا ہے؟ اسراف و تبذیر ہے۔ ان مردمی مقابل خدا نہیں چلا، گاندھی شرابی کو جنا شراب پر لاکھوں روپئے خرچ کرے، سخاوت ہے پیسہ خرچ کرے، تو خرچ کہاں کرے؟ غربا پر، مساکین پر، بیماروں پر، بھوکے کو کھانا کھلائے، ننگے کو کپڑا پہنائے، بے مکان کو مکان دے دے، بے سہارے کا سہارا بنے، یا نہ باغ میں اس کو خرچ کرنے کی جو مقام بتایا وہاں خرچ کرے۔ تمہارے جب ایسے تمہارے عمراؤں مال دولت والے ہوں، تمہارے حکمران نیک ہوں، اور تمہارے معاملات جو ہیں وہ باہمی مشورے سے طے ہوں، امور مشورے سے طے کیے جائیں، تو پھر کیا ہے؟ لال کیا فرمایا؟ زمین کی پیٹ تمہارے لیے زمین کے پیٹ سے بہتر، خیر الارض خیر من بطنها، اور اذا کان امراؤکم شرارا، تمہارے حکمران شریر لوگ ہوں، نافرمان لوگ ہوں، باغیاؤکم بخلاؤکم، اور تمہارے مال و دولت والے بخیل ہوں، اللہ کی راہ پر خرچ نہ کرنے والے ہوں، اپنے لیے تو 1.5 کروڑ کی گاڑی بھی وہ خرید دے گا، اپنے محل پر 5-5 کروڑ، 10-10 کروڑ روپیہ خرچ کر دیں گے، لیکن یہ سخاوت میں شامل نہیں۔ جبکہ امانت کا اظہار دوسروں کو غربا کو مرعوب کرنے،
فإذا كان مراكم شرابكم وأغنياؤكم وغلاؤكم وأموركم إلى نسائكم النبي کا فرمان ہے اور تمہارے معاملات اور امور جو ہے وہ عورتیں سر انجام دینے لگی فبطن الارض خیر من نسائها پھر زمین کا پیر تمہارے لیے زمین کی پیر سے بہتر ہے تم مر جاؤ قبروں میں دفن ہو جاؤ اچھا تمام انبیاء علیہ السلام اور تسلیمات کی جو تاریخ قرآن و حدیث سے ہمیں ملتی ہے اگر آپ تھوڑی دیر تحمل کر کے سوچیں کہ تمام ان قوموں کو اللہ کی طرف سے عذاب کی شکل میں جو سزائیں دی گئی ہیں اس کا سبب کیا ہے اعانت رسول اس خدا کا اس قوم نے انکار کیا اس خدا کا جو پیغمبر نے بتایا خدا شناسی کا ذریعہ پیغمبر ہے پیغمبر کی بات نہیں مانتے پیغمبر کو اذیتیں دیتے ہیں پیغمبر کو تکلیف دیتے ہیں پیغمبر کو جھٹلاتے ہیں اس کی حرمت و عزت پر حرف گیری کرتے ہیں تو جن جن قوموں پر عذاب آیا اللہ نے ان قوموں کے پیغمبروں کو اپنے عذاب سے پہلے بچنے کا فرما کر کہہ دے تم اس بستی سے نکل جاؤ اب میں ان سے ملتا ہوں اللہ کا قانون یہ ہے کہ جہاں تو جس زمانے میں بھی اللہ پاک نے اپنے دین کی حکومت قائم کروا دی انبیاء کے ذریعے سے وہاں اللہ کے تمام احکامات کا نفاذ و اجرا انسانوں کے ذریعے ہوا حکمران جو بنائے جیسے سلیمان علیہ السلام کو حکومت دی یوسف علیہ السلام کو بھی حکومت میں بہت بڑا حصہ عطا فرمایا داؤد علیہ السلام بھی جہاں حکومت بن گئی وہاں ہر قسم کی نافرمانی و جرائم کی زمرہ میں لا کر اس کی سزا مقرر کر دی گئی جہاں حکومت نہیں بنی وہاں اللہ نے خود اپنی قدرت سے ان قوموں کو تباہ و برباد کر دیا ذلیل کر دیا رسوا قوم عاد یہ قوم وجود کے قد و قامت کے اعتبار سے بھی اللہ پاک نے عجیب و غریب تخلیق فرمائی کہ بڑے قداور تھے بڑے طاقتور تھے یہ اللہ کی طرف سے امتحان تھا اور حکومت بھی تھی ان کے پاس اقتدار بھی تھا انہوں نے ان نعمتوں پر اللہ کا شکر ادا کرنے کی بجائے نافرمانی کی بغاوت کی کمزوروں کو مارنا پیٹنا ظلم و تشدد کرنا ہود علیہ السلام کو اللہ پاک نے اس قوم میں سے نبی بنا کر آیا ان کو سمجھانے کے لیے بھیجا وہ سرکشی اور بغاوت کے اس مقام پر پہنچے ہوئے تھے کہ معاذ اللہ معاذ اللہ معاذ اللہ ان نے ہود علیہ السلام کو یہاں تک کہہ دیا قالوا من اشد منا قوه کہ ہود کو ہمیں کس سے ڈراتا ہے کون ہے جو ہم سے زیادہ طاقتور ہے تو بتا بعد میں کیا کیا ہود علیہ السلام کو تو اس نے ہٹا دیا خدا نے ہوا جگائی سبع لیال و ثمانیہ ایام سات دن اور آٹھ راتیں وہ ہوا چلی اور وہ آہستہ آہستہ تیز ہوتی چلی گئی اللہ پاک نے اس قوم کا نام و نشان تک مٹا دیا پھر خدا پوچھتے ہیں اتبا لہم من باقیہ کہ ان میں سے کوئی تمہیں نہیں نظر آتا ہے آؤ کے پاس یہ کس وجہ سے ان کو یہ عبرتناک سزا ملی نبی کی توہین کہ نبی ہی خدا تک پہنچانے کا ذریعہ ہے خدا کے احکامات ہدایات بتانے کا ذریعہ ہے اور خدا کی فرما برداری سکھانے کا ذریعہ بھی نبی ہوتا نوح علیہ السلام کی قوم پر عذاب پوری دنیا کو خدا نے پانی میں غرق کر دیا
شرك نوح عليه السلام بقوم زيخ النبوة وشي بيل اللينة صالح عليه السلام لوط عليه السلام جو آيات المباركة الله نے مجھے پڑھنے کی توفیق عطا فرمائی ہے قرآن مجید میں اللہ پاک نے بے شمار مقامات پر بھی چند آیات مبارکہ ہیں جن میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات گرامی کی تعریف کرنے والے کو اللہ نے پاک کی یہ میری توفیق ہے کیونکہ اللہ کا مقام